صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 132 صفحات پر مشتمل کتاب توبہ کی روایات و حکایات صفحہ 43 پر بحوالہ شعب الایمان منقول ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ گناہ پر قائم رہ کر توبہ کرنے والا اپنے رب عز و جل کا مذاق اڑانے والے کی طرح ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ.